बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकियों। आज 8 जून 2026 का दिन है और रात के 9 बजे हैं। मौसम और दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूं। जो खबरें आ रही हैं कि 160 किलोमीटर फ़ी घंटा या 150 या 120 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से हवाएं या आंधी या गर्द आलूद हवाएं चलेंगी। इस हवाले से भी जो खबरें ज़ेर गर्दिश हैं, जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है वो भी शेयर करता हूँ। और एक बारिशी सिलसिला है 11 जून से लेकर 15 जून तक, उसकी भी डिटेल बताता हूँ। और कुछ दोस्त कॉल्स करते हैं कि जो कॉटन है, कपास है, वो उसकी हम 2 3 4 मरतबा चुनाई करवा लेंगे, चूँकि मेरी अपनी भी कॉटन है और उसका भी टिंडा जो है वो 40-50 तक तैयार हो चुका हुआ है। तो दोस्त अब आप पूछते हैं कि सैलाब मैक्सिमम कब तक आ सकते हैं या यानी कब तक नहीं आएंगे, उसके बाद आएंगे। तो देखें, बड़े सैलाबों की डेट में आप भी सुबह भी थोड़ी सी बताई थी, अब मैं बड़े सैलाबों की डेट भी बता रहा हूँ। और जो बड़े सैलाब मुख्तलिफ बराजिज़ या दरियाओं पे आए, उस हवाले से भी आपको अपडेट कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं मौसम के हवाले से आपको बता देता हूँ। देखें, मुख्तलिफ जो मौसमियाती मॉडल्स हैं, वो क्लेम कर रहे हैं कि जो है वो आंधी शदीद किस्म की होगी। मतलब 10, 11, 12, 13 इन 3-4 दिनों के दौरान किसी भी वक्त आ सकती है। और वो तो बता रहे हैं कि 150 या 120-130 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से। जब हम सरकारी ज़राए से देखते हैं, पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की वीकली एडवाइजरी 7 दिनों की, उसमें तो उन्होंने भी लिखा है थंडर स्टॉर्म यानी तेज़ तूफ़ान लिखा है या आंधी लिखी है। और उसमें 13 और 14 को उन्होंने पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान का जिक्र किया। अब वो बता रहे हैं 13 और 14 को। बाकी लोग बता रहे हैं कि 10 या 11, 12 को इस तरह की सूरत हाल बन सकती है। पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट बता रहा है 10, 11, 12 को शुमाली इलाका जात में मौसम अबरालूद रह सकता है और वहाँ पर तेज़ आंधी और हवा वगैरह चल सकती है। बाकी 13 और 14 को पंजाब में, पोठोहार में, जनूबी वस्ती पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक हो सकती है। इस तरह की जब वेदर रडार पे देखते हैं तो वहाँ पर जुमेरात तक कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, बिल्कुल कोई डेवलपमेंट नज़र नहीं आ रही। कोई मकामी इस दौरान डेवलपमेंट बन जाए तो उसका मैं नहीं कह सकता, तो वो भी नज़र नहीं आ रही। तो अब इस मौसम का खुलासा ये है कि टेम्परेचर रूटीन से 6-7 डिग्री सेंटीग्रेड ऊपर रहेगा, चाहे वो आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान है या कश्मीर में भी इसी तरह की सूरत हाल रहेगी। वस्ती पंजाब, अपर पंजाब, ये जनूबी पंजाब में भी 5 से 6 सेंटीग्रेड तक ज़्यादा रहेगा। आज 49 सेंटीग्रेड जो है वो सिंध के कुछ इलाकों का भी था और सिब्बी का भी इसी तरह से था। तो अब तीनों चीज़ें मुतवक्के हैं। टेम्परेचर भी रूटीन से ज़्यादा बढ़ेगा, आंधी के भी चांसेस हैं और तूफ़ान के भी हैं, और इसके साथ बारिश के भी हैं 11 जून से लेकर 15 जून तक। तो आप सब ने एहतियात करनी है। सोलर पैनल को अभी से उसका इंतज़ाम कर लें। याला बारी बारिश तो अभी उस कदर है नहीं कि हम कहें कि कोई याला बारी आ सकती है। वो सोलर पैनल के ऊपर एक जाली सी लगा देते हैं बहुत सारे लोग, ये इस तरह से। तो इसके अलावा सोलर पैनल उखड़ कर गिरते हैं। अगर कोई दरख्त बोसीदा है तो उससे दूर रहें, या इंफ्रास्ट्रक्चर, बिजली के खंभे, ये वो जब आप रोड क्रॉस कर रहे हैं और इतनी बड़ी आंधी आ रही हो तो आप वहाँ पे ज़िद नहीं करने के मैं इसी रोड के साथ साथ जाता हूँ और रोड के ऊपर तारें लगी हुई हैं, 11 kV है या LT है और खौफनाक तारें हैं और दरख्त भी लगे हुए हैं, तो दरख्त गिर सकता है तारों पर, तारें आप पर गिर सकती हैं। तो आप बेहतर है कि वो रास्ता बदल लें या थोड़ा इंतज़ार कर लें। तो ये मौसम के साथ जो है किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये ज़मीनी और आसमानी आफतें हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो बड़े सैलाब आए हैं, देखें इसमें मैंने जो डाटा लिखा है वॉल चाकें दीवार पे लिखवाया हुआ है। चूँकि हमारा फाजिल शाह स्कूल फ्लड रिलीफ कैंप बनता, तो उसमें मैंने डिटेल के साथ लिखवाया कि कौन सा कब किस दरिया में कितना बड़ा सैलाब आया। तो 1988 में जो रावी में सैलाब आया था, वो था तकरीबन जसड़ पर 6,80,000 क्यूसेक था 1955 में, और फिर ये मैक्सिमम लेवल बना था जसड़ पर। और आगे शादरा पर मैक्सिमम लेवल जो बना है वो 5,76,000 बना था 1988 में। ये सैलाब था। दोस्त पूछते हैं रावी में 88 में बड़ा सैलाब आया था।
بلو کی پر یہی سیلاب 1988 میں بنا تھا 3,89,000 یعنی 3,90,000 کیوسک بنا تھا، اور اسی طرح سدنئی براج پر یہی سیلاب 1988 میں دریائے راوی میں 3,30,000 کیوسک بنا تھا، اور یہ چلا کب تھا؟ یہ جسڑ پر 23 ستمبر کو 9ویں مہینے کی 23 ستمبر کو چلا تھا، اور 27 ستمبر کو بلو کی پر تھا، اور 29 ستمبر کو سدنئی براج پر تھا۔ اگر ہم پنجنت کی بات کریں تو 3 اکتوبر کو پنجنت پر پہنچا تھا، تو اتنا لیٹ تھا، اور بزرگ بتاتے ہیں کہ ہم نے برسیم کی فصل کاشت کر لی تھی، اور اس کے بعد سیلاب آیا تھا، اور اکتوبر کے 10 15 20 تک یہ صورتحال اسی طرح کی رہی تھی۔ اچھا، ایک اور سیلاب جو ہے حالیہ سیلاب جو 2025 میں آیا، چناب میں 26 اگست سے وہاں پر چلا تھا۔ 2014 کا سیلاب 6 ستمبر کو کشمیر سے چلا تھا، اور 10 اور 11 بلکہ 11 اور 12 کی درمیانی شب ہمارے ہاں کبیر والا میں آیا تھا، اور یہ بھی ستمبر کا مہینہ لے گیا تھا۔ اگر ہم بات کرتے ہیں 2010 کے سیلاب کی سندھ میں، تو یہ 10 اگست کو وہاں سے شروع ہوا تھا، اور کوٹری براج تک پہنچتے پہنچتے اس کو 15 بلکہ 20-25 اگست ہو گئے تھے۔ 1992 کا جو سیلاب دریائے جہلم میں بہت بڑا سیلاب آیا تھا، تقریباً 11 لاکھ کیوسک اس وقت چناب میں نہیں تھا، اور راوی میں بھی کم تھا۔ سب سے بڑا سیلاب جو ہے وہ تھا جہلم میں، اور وہ 9 ستمبر کو منگلا ڈیم سے ڈاؤن سٹریم میں گیا تھا۔ وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں وہ کتنا تھا۔ وہ تھا منگلا ڈیم سے 10,60,000 کیوسک 9 ستمبر 1992 کو وہاں سے ریلیز کیا گیا تھا، اور 10,60,000 منگلا ڈیم کی کیپیسٹی ہے، لیکن 1992 کا جو سیلاب تھا وہ 10,90,000 کیوسک تھا، یعنی 11 لاکھ کیوسک تھا جو وہاں سے چھوڑا گیا تھا، اور رسول براج پر وہی بنا تھا 9,52,000 یعنی 9.5 لاکھ کیوسک 1992 میں بنا تھا، اور اس نے بھی بڑی تباہی مچائی تھی۔ اب اس کے علاوہ بھی کافی سیلاب آتے رہے ہیں۔ اب 1973 کا سیلاب 29 اگست کو آیا تھا، تو اس طرح کے سیلاب جو 1954 میں یا 1929 میں آیا، اب اس کی بھی کنفرم ڈیٹ دیکھنی پڑے گی، لیکن میں نے دیکھی نہیں ہے۔ اب تربیلا ڈیم کا جو میکسیمم بڑا سیلاب تھا تربیلا ڈیم سے ڈاؤن سٹریم اس پورے 100 سالہ ریکارڈ میں 8,32,000 کیوسک 2010 میں بنا تھا، اور کالا باغ پر 9,50,000 کیوسک بنا تھا۔ 1942 کا سیلاب 9,50,000 بنا تھا میکسیمم۔ چشمہ پر میکسیمم لیول 10,38,000 کیوسک جو اب تک بنا ہے وہ 2010 کا سیلاب تھا۔ توسا پر جو اب تک 100 سالہ ریکارڈ میں سب سے میکسیمم لیول جو بنا ہے 9,60,000 کیوسک بنا ہے اب تک 100 سالہ ریکارڈ میں، وہ بھی 2010 کا ہے۔ گڈو پر اب تک جو سب سے بڑا سیلابی ریلا بنا ہے وہ 1976 میں بنا تھا 11,99,000 کیوسک یعنی 12 لاکھ کیوسک بنا تھا۔ سکھر پر اب تک کا جو سب سے بڑا سیلاب ہے وہ 1986 ہی میں بنا تھا 11,66,000 کیوسک بنا تھا، اور کوٹری پر جو میکسیمم بنا تھا سیلاب وہ 9,80,000 کیوسک بنا تھا 1956 میں۔ دریا کابل میں نوشہرہ پر جو میکسیمم لیول بنا تھا 1990 میں بنا تھا 3,90,000 کیوسک۔ اگر ہم بات کرتے ہیں دریائے ستلج کی تو گنڈا سنگھ والا پر جو میکسیمم لیول بنا تھا وہ 1955 میں بنا تھا 8,37,000 کیوسک۔ سلیمانکی پر جو میکسیمم 100 سال میں ریکارڈ بنا ہے وہ 5,98,000 کیوسک بنا تھا 1955 میں۔ اسلام پر جو میکسیمم لیول بنا ہے وہ 4,92,000 کیوسک بنا تھا، یہ بھی 1955۔ تو 1955 میں ستلج میں کوئی بہت بڑا سیلاب آیا تھا۔ اگر ہم راوی کی بات کرتے ہیں تو میں دوبارہ بتا دیتا ہوں، راوی میں جو ہے وہ جسڑ پر جو ہے وہ یہ بلکہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں راوی کا، اب چناب کا میں بتا دیتا ہوں، جہلم کی بھی بتا چکا ہوں۔ جی دوستو ناظرین، دریائے چناب میں سب سے بڑا 11 لاکھ کیپیسٹی ہے مرالہ براج کی، اور 11 لاکھ کیوسک ہی سیلابی ریلا وہاں سے گزرا تھا۔ مرالہ پر میکسیمم لیول اب تک 1957 میں گرا تھا آیا تھا، اور اب یہ والا جو ہے
میکسیمم لیول 2025 والا یہ 9,02,000 کیوسک تھا۔ خانقی پر اب خانقی کی کیپیسٹی بھی ڈیزائن 11,00,000 کیوسک کا ہے اور 10,86,500 کیوسک تھا 1959 میں خانقی پر، اور اس سال یعنی 2025 میں گزشتہ سال 10,85,800 کیوسک بنا ہے، صرف 700 کیوسک کم تھا، نہیں تو یہی 2025 کا ریکارڈ ہوتا خانقی پر۔ 1959 والا ریکارڈ پہلے ہے، اب 2025 کا تو 700 کیوسک کا فرق ہے، 10,86,000۔ اب قادر آباد پر جو آیا ہے میکسیمم لیول تھا 10,78,000 کیوسک، ابھی 2025 میں یہ والا سیلاب بنا ہے 100 سالہ ریکارڈ میں اب تک قادر آباد پر، اور قادر آباد براج کی کیپیسٹی 9,00,000 کیوسک ہے، وہاں تبھی تو وہاں پہ باندھ توڑے گئے تھے۔ 10,78,000 کیوسک 2025 میں، اور یہی میکسیمم لیول ہے۔ چنیوٹ برج پر اب تک کا جو لیول ہے وہ 2025 کا ہی ہے، 8,55,000 کیوسک آیا ہے، اور اس کی چنیوٹ برج کی جو کیپیسٹی ہے وہ 8,07,000 کیوسک ہے، اور ابھی 2025 میں 8,55,000 ہی چنیوٹ سے گزرا تھا، اور ہم کہتے تھے آگے تریمو سے 5.5 گزرا تھا، تو ہم کہتے ہیں کہ 3,00,000 وہ کدھر گیا، اس کا جواب ابھی تک نہیں ملا۔ تریمو براج پر جو ہے وہ میکسیمم لیول جو ہے اس کی کیپیسٹی اب بڑھا دی گئی ہے ری ماڈلنگ کے بعد، 8,75,000 کیوسک ہے، اور یہاں پر سب سے بڑا سیلابی ریلا 1929 میں 9,44,000 گزرا ہے، اس کے بعد اب تک جتنے بھی سیلابی ریلے اس سے کم گزرے ہیں۔ حالیہ 2025 کا تریمو سے جو گزرا ہے وہ 5,50,000 کیوسک ہے، لیکن آزاد ذرائع کہہ رہے ہیں کہ 7.5 کیوسک گزرا ہے۔ پانجند پر جو ہے وہ سب سے پانجند کی کیپیسٹی 8,65,000 کیوسک ہے، اور وہاں پہ پانجند پر اب تک کا سب سے بڑا سیلابی ریلا 1973 کا تھا 8,02,000 کیوسک، اور اب 2025 والا جو ہے وہ پانجند بنا تھا 7,03,000 کیوسک، یعنی یہ 99,000 کیوسک کم تھا، اور 1973 والا اس سے بڑا تھا۔ تو یہ ڈیٹا میں نے شیئر کیا ہے، گائے بگائے اور بھی ریکارڈ شیئر کرتا رہوں گا۔ اب دریاؤں کا ڈیٹا تازہ: ستلج میں گنڈا سنگھ والا پر 0، سلیمان کی پر 3,000، اسلام پر 0، راوی میں جسر پر 900، شادرہ پر 5900، بلو کی پر 4600، سدنئی براج پر 0، دریا چناب میں مرالہ پر 7,000، خانقی پر 1,800، قادر آباد پر 0، تریمو براج پر 7,500، پانجند پر 0، منگلا ڈیم سے 27,000 چھوڑا جا رہا ہے، رسول براج سے اخراج 22,000 کیوسک ہے، تربیلا ڈیم سے 1,11,000 کیوسک، کابل دریا میں 43,000 کیوسک، کالا باغ پر 1,52,000، چشمہ پر 1,76,000 کیوسک، توسا پر 1,08,000، گڈو پر 54,000، سکھر پر 18,000، اور کوٹری پر 0 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے۔ تو میرے اس یوٹیوب چینل چشمہ ساقی کو سبسکرائب کر دیں، اور اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوستوں تک سب سے بڑے سیلابی ریلوں کی حقیقت پہنچے کہ اب تک کے کتنے بڑے سیلابی ریلے آئے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آپ سب نے احتیاط کرنی ہے، بڑی لمبی ویڈیو ہو گئی، اس میں بہت ساری چیزیں انفارمیٹیو ہیں، آپ نے سننی ہے اور فیڈ بیک دینا ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔